अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अडियाला जेल में इमरान खान की मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। इसके पीछे कहानी क्या है, क्यों पाबंदी आयद की गई है, वजूहात क्या हैं। एक्चुअली बज़ाहिर तो वजूहात कुछ और होती हैं, लेकिन अंदर खाना कहानी कुछ और होती है। ऐसी ही कहानी कुछ मिली है। मैंने दो तीन खबरें इसी हवाले से, इमरान खान की मुलाकात के हवाले से जो पाबंदी आयद की है इमरान खान से मुतल्लिक, दो तीन खबरें कुछ दिनों से मैं इस पे वीलॉग करना चाह रहा था। लेकिन आज जो खबर आई तो मैं भी चौंक गया, क्योंकि जो इंफॉर्मेशन मुझे मिल रही थी, जो चीज़ें सामने आ रही थी, उसको ये सपोर्ट कर रही है खबर कि पाबंदी आयद कर दी गई है। एक्चुअली कहानी ये है कि मैं कड़ियाँ कड़ियों से मिला के आपको शेयर करूंगा, बताऊंगा कि कहानी क्या चल रही है इमरान खान के हवाले से। कि इमरान खान, ये कहानी चल रही है कि इमरान खान की के मामलात तय हो गए हैं, इमरान खान की डील हो गई है, इमरान खान को अडियाला से निकालने की तैयारी की जा रही है। अभी माहौल बनाया जा रहा है फिलहाल, क्योंकि ज़ाहिर है अचानक तो नहीं निकाला जाएगा। माहौल बनाया जा रहा है, महीना लगे या 2 महीने लगे। वैसे तो इम्कानात कम थे। जो इमरान खान पर मुकदमात हैं, साइफर केस है या 9 मई के वाक़यात हैं, ये बड़े संगीन केसेस हैं और भी केसेस हैं। तो इमरान खान की रिहाई तो मुमकिन नहीं थी, या कम इम्कानात थे। खुद अलीमा खान, इमरान खान की जो हमशीरा हैं, वो खुद ये बात करती रही है कि साइफर में तो इमरान खान को नहीं छोड़ा जाएगा, इमरान खान को सज़ा दी जाएगी। बहुत सारी थ्योरीज सज़ा के हवाले से भी चलती रही, लेकिन अब माहौल बनना शुरू हो गया है। जो नज़र आ रहा है कि इमरान खान को शिफ्ट किया जाए, किधर शिफ्ट किया जाएगा, या तो बन्नी गाला शिफ्ट किया जाएगा या मुल्क से बाहर भेज दिया जाएगा। सियासत इमरान खान, मुझे नहीं लग रहा कि अब इमरान खान को सियासत इस मुल्क में करने दी जाएगी, क्योंकि रेड लाइंस भी क्रॉस कर चुके इमरान खान। तमाम हदूद जो हैं वो क्रॉस कर चुके थे। अब उसके बाद इमरान खान के लिए सियासी गुंजाइश नहीं है। अब पीटीआई जो आई है पार्लियामेंट में, वो भी इमरान खान के बगैर है। माइनस इमरान खान तो हो चुका हुआ है। अब दोबारा इमरान खान की एंट्री सियासत में नहीं होगी। हाँ, अलबत्ता इसी तरह ही जिस तरह जेल में बैठे हैं, अडियाला में बैठे हैं, और जो पीटीआई के रहनुमा है वो जाकर मुलाकातें करते हैं, रहनुमाई लेते हैं, गाइडेंस लेते हैं, हिदायत लेते हैं। गाइड वहीं से भी कर रहे हैं इमरान खान। इसी तरह अडियाला में रहे तो अडियाला से भी इसी तरह ही गाइड करते रहेंगे, रहनुमाई करते रहेंगे, उनको हिदायत जारी करते रहेंगे, या मुल्क से बाहर भी। लेकिन मुल्क से बाहर अगर भेजा जाएगा तो इमरान खान को पाबंद बनाया जाएगा कि मुल्क के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़, रियासती इदारों के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करेंगे। इसमें गारंटियर वगैरह ये भी शामिल किए जाएंगे। ऐसे इमरान खान को बाहर, मेरा ख्याल है कि नहीं जाने दिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल जो खबरें आ रही हैं उसमें से तो ऐसा लग रहा है कि इमरान खान की को जेल से, अडियाला से बाहर निकालने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, माहौल बनाना शुरू कर दिया गया है। आज पाबंदी, पहले दो इकदामात मैं आपको बता देता हूं। पहले ये बता देता हूं कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई थी कुछ दिन पहले, हफ्ता पहले तकरीबन। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने एलामिया जो जारी किया, उसमें कहा कि जी 9 मई के वाक़यात में मुलविस मुल्ज़िमान को किसी सूरत भी रियायत नहीं बरती जाएगी, किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा, उनका एहतसाब होगा, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का एलामिया। उसी दिन ही इमरान खान ने बयान दे दिया कि, इमरान खान का बयान सामने आया मीडिया पे कि इमरान खान ने कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के इस एलामिये की मुकम्मल हिमायत कर दी है और कहा है कि जी 9 मई के वाक़यात में जितने भी लोग मुलविस हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। अब ये इमरान खान कह रहे हैं। ये कैसे पॉसिबल है कि इमरान खान ये बात करें? पहले तो नहीं कहते थे, अब ये ये कैसे कह दिया? कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की हिमायत कर दी और कह रहे हैं कि हम फ़ौज के इदारे के ख़िलाफ़ नहीं हैं, तो 9 मई के मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। यानी अपने ही कारकुनों के ख़िलाफ़ इमरान खान अपनी जान छुड़वाने के लिए
اپنا بھلا کرنے کے لیے، خود کو ریلیف دلوانے کے لیے اب قربانی یعنی بلی چڑھائیں گے اپنے کارکنوں کو، جنہوں نے حملے کیے عمران خان کے ایما پر، جی ایچ کیو پر، جنہوں نے عمران خان کے ایما پر کور کمانڈر ہاؤس جلایا، جناح ہاؤس جلایا، تو شہداء کے پورٹریٹ تصاویر کی بے حرمتی کی۔ اب وہ عمران خان جو ماسٹر مائنڈ تھے اس 9 مئی کے واقعات کا، وہ عمران خان اب اپنی جان چھڑانے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ جی کاروائی کریں، 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ساروں کے خلاف کاروائی کریں، یعنی اپنے کارکنوں کو بلی چڑھانا چاہ رہے ہیں، قربانی کا بکرا بنانا چاہ رہے ہیں خان صاحب، جو مجھے ایسا نظر آ رہا ہے۔ اچھا، یہ حمایت کر دی، اور حمایت اس لیے کی ہے، خبریں یہ آ رہی ہیں کہ حمایت اس لیے کی کور کمانڈر کانفرنس کے اعلام یہ کی کیونکہ خان صاحب کو کی ڈیل ہو رہی ہے، ہو گئی ہے یا ہو رہی ہے، تو ڈیل کے لیے پہلے ماحول بنایا جاتا ہے، کچھ اقدامات ایسے کرائے جاتے ہیں کہ بھائی کچھ اقدامات اچھے کریں تاکہ پتہ چلے کہ آپ واقعی ڈیل کرنے میں سنجیدہ ہیں۔ تو خان صاحب نے یہ بیان اسی چکر میں دیا ہے کہ بھائی تاکہ ماحول بنا سکوں ڈیل کے لیے، نہیں تو ایسے ممکن نہیں تھا کہ خان صاحب حمایت کریں کہ 9 مئی کے واقعات میں کے جو ملزمان ہیں ان کے خلاف کاروائی کریں۔ ایک بیان۔ دوسرے یا تیسرے دن پھر خبر آئی کہ اڈیالہ جیل کے سراؤنڈنگ میں ارد گرد سے قریب سے 3 دہشت گرد پکڑے گئے ہیں، جن سے بھاری مقدار میں اسلحہ، گولہ بارود ان سے ملا ہے۔ اور پھر اس خبر میں یہ بھی آخر میں لکھا ہوا تھا کہ یاد رہے کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان، شاہ محمود قریشی، فواد چودھری یہ قید ہے، یعنی عمران خان، شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری، ان کا ذکر کرنے کا خبر میں کیوں ضرورت محسوس ہوئی لوگوں کو؟ خبر تو آتی ہے نا کہیں سے، ظاہر خبر دلوائی جاتی ہے۔ تو عمران خان کا نام، یعنی عمران خان، فواد چودھری اور شاہ محمود قریشی سے بڑے زیادہ خطرناک کوئی اڈیالہ جیل میں ہے ہی نہیں جن کے لیے دہشت گرد اندر داخل ہونا چاہیں۔ تو یہ دہشت گرد ارد گرد میں پکڑے گئے ہیں، اور یہ خبر کیوں آئی؟ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ خبر اس لیے آئی ہے، یا انفارمیشن بھی ہے، یہ میڈیا میں تھیوریز چل رہی ہیں کہ بھائی اس طرح کے ایک اور اکا دکا اس طرح کی خبریں آئیں گی، اس کے بعد کہا جائے گا کہ جی دیکھیں عمران خان کو خطرہ ہے، جیل میں خطرہ ہے عمران خان کو دہشت گردوں کا، یا کچھ بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے اڈیالہ میں نہیں رکھ سکتے جی۔ ابھی دیکھو 3 دہشت گرد پکڑے گئے ہیں، ابھی فوری طور پر آج کل تو نہیں نکال رہے، لیکن اس طرح کی خبریں آئیں گی اور بھی، تو ایک ماحول سا، گراؤنڈ سا عمران خان کے لیے بنایا جائے گا، کہ بنایا جا رہا ہے، بلکہ ایسا لگ رہا ہے، اور اطلاعات بھی ایسی ہی آ رہی ہیں سورسز کے حوالے سے، میڈیا میں یہ خبریں گردش کر رہی ہیں۔ تو دہشت گرد اس لیے پکڑے گئے ہیں تاکہ یہ باور کرایا جا سکے کہ عمران خان کو خطرہ ہے، اس کو باہر نکالنا، شفٹ کریں بنی گالہ، یا ملک سے باہر اس کو بھیجیں۔ اور اب خبر آج یہ آئی ہے، خبر پڑھ کر سناتا ہوں میں۔ پی ٹی آئی کے بانی پی ٹی آئی کے سے اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ عمران خان کے ساتھ اڈیالہ میں کوئی بھی لیڈر ملاقات اب نہیں کر سکتا، پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق عمران خان سے ملاقات پر پابندی کا فیصلہ محکمہ داخلہ پنجاب نے کیا ہے۔ ان سے ملاقاتوں پر پابندی کا اطلاق 2 ہفتوں کے لیے ہوگا۔ واضح رہے کہ جیل انتظامیہ نے منگل اور جمعرات کا دن ملاقاتوں کے لیے مختصر کر رکھا تھا۔ پولیس نے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا کیمروں والی جگہ پر بھی کناتیں لگا دی ہیں۔ اس حوالے سے موقع پر موجود سیکیورٹی اہلکار نے کہا کہ جی میڈیا کو آج کوریج کی اجازت نہیں ہے، میڈیا ٹیمیں جیل سے 2 کلومیٹر دور چلی جائیں۔ دوسری جانب گزشتہ روز ہی چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان نے عمران خان سے ملاقات کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا۔ قبل ازیں پولیس نے میڈیا کو بانی پی ٹی آئی کی کوریج سے روک دیا۔ میڈیا بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرنے والوں کی کوریج کرتا ہے، تاہم پولیس نے اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 5 کے باہر میڈیا گاڑیوں کی پارکنگ پر بیریئر لگا دیے ہیں۔ اب یہ ملاقاتوں پر پابندی بھی اسی سلسلے کی مجھے کڑی نظر آ رہی ہے
کہ عمران خان کو خطرہ ہے۔ یہ بھی سیکیورٹی کے پیش نظر ملاقاتوں پر پابندی لگائی گئی ہے۔ میڈیا کو بھی ہٹا دیا گیا، 2 کلومیٹر دور میڈیا رہے گا، اڈیالہ جیل سے 2 کلومیٹر کم از کم دور رہے گا۔ یہ وزارت داخلہ پنجاب نے یہ احکامات جاری کیے ہیں۔ تو یہ خبریں پی ٹی آئی والے بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ خان صاحب آنے والے ہیں، خان صاحب باہر آنے والے ہیں، لیکن خان صاحب سیاست شاید نہ کریں، لیکن یہ ممکن ہے کہ خان صاحب، جس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، جس طرح کا ماحول بن رہا ہے، کہ خان صاحب کو اڈیالہ سے کم از کم باہر نکالا جائے گا، اور ہو سکتا ہے بنی گالہ میں ان کو ہاؤس اریسٹ کیا جائے اور سب جیل قرار دیا جائے بنی گالہ کو، یا پھر ڈیل کے تحت ملک سے باہر بھیجا جائے۔ لیکن کم چانسز ہیں کہ عمران خان کو اب دوبارہ سیاست میں کوئی موقع ملے، کیونکہ اب مائنس عمران ہو چکا ہے، اور پی ٹی آئی اسی طرح ہی اب مائنس عمران شاید چلے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔